سہنا تجھی ساکھ کھائیں مو سہنا تجھی ساکھ کھائیں اے لوئی تجھے لاکھ ہائیں سے کائر بے کے کڑم مجا جے پریت کرے پچھتائن تھا کا ہرکھ نہارے ہوتن تے ہی پند نہ آہے پوٹھن جو کا ہرکھ نہارے ہوتن تے ہی پند نہ آہے پوٹھن جو تھا ڈاڈا ڈونگر ڈیکھارن جے پیچ پیار لپائن تھا ہانے آؤں گزارش کریاں تھو گلسن کلمتی صاحب جے بے ویجے ساتھی سائیں ڈاکٹر رحمان گل پالاری صاحب کے تو وہ اچھی تجھے حساب کتاب چکتو کن قیم مہار ملی رڈے متھے کوٹ چڑی ننگی کوک کلب ماں منجھا روح رڑی نت نہارے دیہ دے گوڑا پیم گڑی نت نہارے دیہ دے گوڑا پیم گڑی ویڑی چن وری کر نہ لدھی کد ہے اسٹیج تے ویٹھل متبرا وادھو حد ادب جے حدن کے چھوندڑ مونجا سبھی مانوارا مہمان سامو ویٹھل ہن ملیر جے بھلاری بھون جے میندی جے مہک واری مٹی جا لاوارس نوجوان سماجی مماتی تھیل سماجی تنظیمن جا سبھی دوست ہن ملیر جے واہنن وستن گوٹھن کے خبر نے چھاچھا ڈسندڑ ادھورا خواب آکھن میں سمائیندڑ اساں جا سیاسی سگارن پارٹین جا اگوان کارکن بھٹائی جی ہن بیت وانگے ہن ملیر جا ماروڑا جی لطیف جی بولی جی لطیف جی دھرتی جیت ہی جے کو ہن وقت ماٹھ جو ست سچو راکاس سرت سانیاہ سونہ سچائی کے تالا ہنی ان جی چابی پہنجے کلی لگل کندھ میں وجھی رتائل ڈند کدھی جتے وڈا وڈا ٹہک پیو دے تو اتے ہن تھدی رات میں بھی گلسن جھیڑن کومل جذبہ رکھندڑ جی جیارا مانو بھی این سمجھو تا چالے جے نٹڑ لک میں لوسن پیا اڑے دور میں ہیڑو پروگرام خاص کرے مجھے خیال میں ہن تر میں ہی گلسن جے شان میں پہریوں پروگرام آئے جن دوستن جن میں مجھے ننڈو بھاو ظفر حمید بلوچ صاحب علی کلمتی صاحب سلیم جوکھیو صاحب آؤں کھین ستھا کھیروں ڈیندے انہیں گلسن کلمتی ہے جہن ادبی پورے کے جلا بخشن سا گڈو گڈ پہنجو پان کے بجنت جیدان ڈئی چھڈیو یہ بھٹائے جو ہی بیت آؤں سندن نظر تو کیا نیل سلامن سجنے لکھ سلامن لوئے پیری چوئج پریئے کھے پرکھے چوئج پوئے جو منن سین گدھوئے تین بندے تھے بندگیوں چھے گلسن جو نالو ادبی کھیتر میں سندھ پاکستان تو چھا پر دنیا جی حوالے ساں خاص کرے ادبی تحقیق میں تمام بڑو نالو آئے گلسن بھی کچھ بھی نہ کرے ہا فقط سندس جو کو ہکی کتاب آئے کراچی سندھ جی ماروی یو کھیس
امر رکھن جے لائے تاریخ میں کھوڑ ہے کافی آئے۔ ماروی جیکا ڈاڈھ جبر سا موہاڈو اٹکائن دھرتی ہے اے دھرتی واسن سا محبت اے کئی ان کے ڈنڈا بیڑیوں پیرن میں پون کے باوجود بے ہن جو جو کو نیہ اے ناتو آئے یہ پینے دھرتی ہے اے دھرتی واسن سا ہے۔ گلسن جے کو ان جو خالی نالو چونڈیو آئے سکھر سے ہی دین ہے جے مو گھاریا بند میں وسائم وڈ پھڑا متھے مارن میہ نیر مہجو نیہ اجارے اچھو کے۔ تا گلسن شاعر ادیب ڈاہا یہ پینے دھرتی تے جے کے آپداؤں جے کے مصیبتوں جے کے تکلیفوں جے کے ڈاڈھائیوں اچنتیوں اوے کئی سویں سال کئی سال کئی دین اگ میں ہوں محسوس تھا کن جی شاہ لطیف کے دور میں بھٹائی صاحب فرنگی جو لفظ استعمال کیا ہوا تڈیں فرنگن جو شاید اتنے پیر بھی نہ ہوں دو یا سامونڈی قزا کھڑی ہوں دا بھٹائی صاحب تو انہیں چوے پہ تو دنگی منج دریا کی بڑے کی اپڑے ہو جے واڑھے وانیا سے سوڑ سب سڑیا مولم ماگ ناگیں فلنگی منج فریا ملا تنجی مکڑی اچی چور چڑیا جتے ڈھینگ ڈھریا تتے تاری تنجی۔ تا کئی سال اساں کے اگ میں بٹائی یا گال بدھائے ہو شاعر ہیں ادیب جے کے اساں جو محرم ہوں جے کے اساں جا دکھ ہو پہنجے پاسے سہڑے پان نہ تو سیرے ہو پانچ ہر شے آگے تو چھڑے جی سورائتی سڈ کرے سڈ سورن کے سورن بھگس ہڈ سے پن سے کے سور سی جی سائیں خدا نے شاہ سلیم کلمتی صاحب بیرا ٹاؤن کے حوالے سے گال کئی سائیں نوکری جی گال کئی آؤں سلام تو پیش کیا گلسن کلمتی کے خاص کرے بیرا ٹاؤن کے جدوجہد کے حوالے سے تو نوکری ہوں دے وہ مانو نہ کدیں ہٹیو نہ ہچکیو نہ پوئتے موٹیو مختلف حوالے سے اساں جو بولیوں لگائی ویوں دوستن مختلف گالیوں کیوں تو اساں وکجی ویاسیں اساں کو پلاٹ ورتو اساں کے ملک ریاض کا پیسہ ورتا اساں ملک ریاض کے پلاٹ کے ہی تھوڑو ہنی تو کب نہ ہنو پلاٹ تو پانچ جائے تھے دوستن گالیوں کیوں کھوڑ پر گلسن کدیں بھی کا کئی بھی گال جی کو جواب نہ ڈنوں تو جے کا گال ہوں دی وہ تھیں دی اے کدے بھو نہ چکیو کدے بھو پوئتے نہ ہٹیو انہیں ڈوکریے میں ہوں دے پہنچی پروموشن دات دھوتا پر انہیں جے کہ جن دوستن اساں ساں گڑ اساں کے شروعات کرائی اساں جی اگوانی بھی کئی اے سائیں بھی اگال کرے ہو اے ادھم چھڑے بھجی ویا پر گلسن کدے بھو انہیں جیلا ہکرو لفظ بھو باڑو نہ بولیو جے ہا جے تے ہا تب مو مارو منیا مو جے لیو ملیر میں چونڈن بوک میں ہا مو جی آیا کدے کیرائیں دی کوٹ کے۔ یہ گالیوں سب پہنجی جائے تھے خاص کرے جے کو سسیے جو پند گلسن سا کھوڑ یاد گریوں تا گلسن ننڈی ننڈی گال کے پان ہوتے ونجن پان دسن پان پرکھن پو سوچے سمجھی دسی پوئے لکھن کدے شاید منہ جو سان سی کتابی جو پوریو پند کہو کو ہک جملو بھی گلسن شاید ان ماگ ان مکان کے حوالے سے نہ لکھو ہوں جس تھی ہوتے نہ بھیو ہوں نہ ان یہ شے ڈٹھی ہوں کدے کتے وری بیزار میں نہ تھی ہوں تمہاں دسو مائی سسی تو تمام وڈو کردار ہو شاہ لطیف اب ان کے سسی لنگیو سو مرد جے مات کیا جبل وڈو جو آڈو آری چن کے اے پاڑو اے پھاڑو ہاڑو ہب ہب اے پب ان کا پوسی بنکار ہاں یہ جے جبل اڑانگا اتاولا ارچھا ہاں ان سبنی کدے تھکو بھی کون تھکیا ہی تھر تھیل چڑھ چکیا ہی چوٹی ہیں اساں بھلی اساں جو کو ہانے جو کو یہ ویگانپ یہ ویچارپ
یا فقط ان کرے آئے یہ دوست مجھے خیال میں ہی کو اڑو کو ظفر وارے ایکڑو اگ میں ایکڑو شاہ جے حوالے سکڑو پروگرام کیو اسا پنجے انن داہن کا انن ادیبن کا انن شاعرن کا اسا جو نوجوان پرے ہے وہ فیس بک جو عاشق اتے لباڑ لگی پئی ہے رتی عجیب اسا کے علمی ادبی جکا ہیڑی کا ریحان ملے تو پو انیا ودی چھا کھپے ہے جے گلسن جڑا مانو ان انن وٹ اڑو وکھر آئے جیہ سائیں سلیم ویلو تھوڑی دیر پہری گال تھی تو بابا یہ شاعر ہے یہ ادیب مجھے بابا یہ اسی تو سنا ہوندا ہوں لوٹ ہوندا ہوں اساں وٹ ڈین لا چھا ہوندو اساں وٹ کیڑی شے ہوندی ڈین لا اساں وٹ پنجی جان جکا تواں کے پیاری ہے اسی اوے دیوں تا اساں وٹ یہ جان ہی ہے جکا اسیں تری تے رکھلا تواں ڈے لئی بھی شے ہوندیوں جکے تواں دیندا ہوندا پٹن دی تواں کے ویکسین لگلا وہ بد دعا تواں کے لگندی کون اللہ سے خوف تواں ڈاڈھا ہو پر اللہ سے جنے پانجو حساب کتاب اچ وٹھندو تو پو خبر پوندی تاریخ میں اساں بھلی گلسن کے ایڈو بان نہ ڈیوں پر تاریخ جکا شے لکھندی ہیر تواں ڈسو تا مجھے خیال میں اساں جے ملیر جو اساں جے کوستان جو جو والی ہے خاص کرے وہ ملک ریاض ہے یہ لٹیرو جو ملک ریاض بہرہ ٹاؤن جو مالک ہے پر بہرہ ٹاؤن جے حوالے سان کا بھی گال تھی پئے تھوڑے تو وہ چھرک جی مکھے کہ دوست وہ جملو ہونے جو بدھائے آؤں حیران تھی ویس تا ان میں پنجابی میں سرائے کیا اے بخیل میں نو قبر وچ پا کے چھوڑیں گے تا ہن نزور مانو کھاں ہی جو تمام بظاہر دسو تا تا گل حسن کلمتی تو کڑو معمولی مانو ہاں ان کا یہ ایڈو وڈو جو کو اجگر جڑو جو کو لٹیرو آ یہ بھی ڈجے تو چون تو مقصد یہ آ تو گل حسن جو کیتری گالیوں مجھے خیال میں آؤں کچھ زیادہ ہی وقت وٹھی ہوئے ہیں آؤں ہتے مجھے استاد پروفیسر محمد سلیم صاحب ہتے بیٹھو آ آؤں سائنس اکڑی ننڈڑی گزارش کندس حجت کرے اساں جی کراچی یونیورسٹی ہے مجھے خیال میں ڈکٹیٹر ایوب خان کا وٹھی رحمان ملک جڑے نادر شاہی کوڑے کے پی ایچ ڈی جی اعزازی ڈگری سے نواز چھڑی چھا گل حسن کلمتی جو ایڈو وڈو کم نہ ہے مجھے خیال میں کراچی سندھ جی ماروی ان میں کیڑی کھوٹا ان میں کتابن جے حوالن کا وٹھی ان میں تحقیق جے کم کا وٹھی کتاب ببلیو گرا کیڑی شے جی ان میں کھوٹا مجھے خیال میں کا بھی کھوٹ کونے اساں وٹ تے لیاری یونیورسٹی سائیں اختر بلوچ صاحب وی سی بیٹھو آ جو گل حسن کے ذاتی سنانے جام چھوڑے میں سائیں فتح محمد برفت صاحب بیٹھو آ وہ بھی سائیں گل حسن کلمتی کے چنگی طرح سنانے کراچی یونیورسٹی میں سائیں خالد راکی صاحب بیٹھو آ جو بھی سائیں جو دوست آ ٹے ہی سائیں جا دوست سائیں کیا ننڈی گزارش تو کیا تو مہربانی کرے ٹنی ماں کے ایکڑے کھاں یہ ایکڑو ثواب جو کم کرائے چھے دیو سائیں یہ مجھے کنی ننڈی گزارش بھی آؤں وریب جے کے ان دوستن یہ جو کو پروگرام کہے ہوا انہیں جو تہ دل سان شکر گزار آیا مکھے ڈاڑی خوشی ہے سندن گلسن جلا ایکڑو ہی آؤں بیت چون دست تا کھاوڑی نکھنی ساجر بدا سندرہ ڈوری دے میں ڈونگریں کیاؤں پان پنی ڈکھن ڈی لہنی چھے لداؤں چھپریں مہربانی